मच फॉर कमिंग। और सबसे पहले हम चाहेंगे कि हम अपने गेस्ट को अपनी डॉक्यूमेंट्री जो गुजराला चैम्बर की है वो दिखाएं। डॉक्यूमेंट्री दीजिए। जब जुस्तजू और हौसले में जवान तो मिल जाते हैं मंजिलों के निशान। मुनफरिद सकाफत और मोहब्बतों की अमीन सरजमीन, पाकिस्तान के तेजी से तरक्की और खुशहाली की मनाजिर समेटता शहर गुजरावाला, जो महज चंद ही सालों में हर मैदान में अपनी मसनूआत के मयार को बरकरार रखते हुए 150 से ज्यादा मसनूआत दुनिया के 80 से ज्यादा ममालिक को सालाना $2.5 अरब से ज्यादा की बरामद कर रहा है। गुजरावाला की मसनूआत दरामदात की कमी का बेहतरीन नेमुल बदल भी साबित हो रही है, जिसकी वजह से सालाना $3 अरब की बचत मुमकिन बनाई जा रही है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक गुजरावाला कराची, लाहौर और फैसलाबाद के बाद तेजी से सनत की तरक्की में आगे बढ़ रहा है। गुजरावाला में सनत की तरक्की के सफर की बर्फ रफ्तारी का अंदाजा यूं भी लगाया जा सकता है कि सिर्फ रीजनल टैक्स ऑफिस गुजरावाला की सतह पर ये शहर इस साल $40 अरब से जायद मुल्की खजाने में जमा करवा चुका है। गुजरावाला में 8,000 से जायद इंडस्ट्रियल यूनिट्स जबकि 13,000 से जायद घरेलू सनतें मुल्क में तरक्की और खुशहाली का सुनहरा दौर लाने के लिए दिन रात मसरूफ अमल है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज बिलखुसूस गुजरावाला और बिलअमूम पाकिस्तान भर में मुआशी इस्तेहकाम लाने के लिए हमा वक्त मसरूफ अमल है। मुकामी तौर पर तैयार करदा मयार और जिद्दत में बेमिसाल मुख्तलिफ मसलों को बड़ी इक़बाली तौर पर मुतारिफ कराने के लिए गुजरावाला चैम्बर मेड इन गुजरावाला के उन्वान से सनती नुमाइश का इनेकाद करता रहा है। इन सनती नुमाइशों का मकसद तैयार करदा मसनूआत की मकामी और बैनुल-अक़वामी सतह पर पज़ीराई करके मुल्की ज़र मुबादला में मुसलसल इज़ाफ़े को मुमकिन बनाना है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने गुजरावाला को कारोबारी और सनती दुनिया में एक नई पहचान देने के लिए मेरा गुजरावाला का नारा बुलंद किया है, जिसकी काविशों के मरूने में आज गुजरावाला को इंजीनियरिंग के शहर के तौर पर जाना जाता है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जिस मुस्तकिल मिजाजी से अपनी मंजिल की जानिब गामजन है, इससे बआसानी रोशन मुस्तकबिल की पेशगोई की जा सकती है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की शबाना रोज मेहनत से SMEs के हवाले से पाकिस्तान भर में दूसरे बड़े शहर के तौर पर जाना जाता है। सनती पैदावार के मयार और जिद्दत के लिहाज से आज गुजरावाला पंजाब का तीसरा बड़ा शहर बन चुका है। पंजाब इकोनॉमिक रिपोर्ट के मुताबिक गुजरावाला सूबे भर के बड़े सनती यूनिट्स के फैलाव के एतबार से चौथा बड़ा शहर है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की विजन ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की तर्जुमानी करते हुए गुजरावाला को वर्ल्ड रैंकिंग रिपोर्ट के मुताबिक 6वें नंबर पर होने का एजाज भी हासिल है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मुल्क भर में गुर्बत का खात्मा यकीनी बनाने के लिए रोजगार के वसी मौके भी फराहम कर रहा है। डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज पंजाब की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक गुजरावाला रोजगार के मौके फराहम करने वाला 7वां बड़ा शहर है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की ज़िम्मेदारी मुख्तलिफ मेंबर सनतें, सैनिटरी वेयर्स, सेरामिक टाइल्स, रीफैक्टरी ब्रेक्स, पाइप्स एंड फिटिंग्स, सैनिटरी फिटिंग्स, बाथरूम एक्सेसरीज, लाइट और हेवी इंजीनियरिंग, स्पेयर पार्ट्स ऑफ हाइडर एंड थर्मो पावर प्लांट, पंप्स एंड मोटर्स, मशीन टूल्स एंड कैपिटल गुड्स, ऑटोमोबाइल पार्ट्स, एग्रीकल्चर implements, home appliances, tablewares, cutlery, cookwares, melamine and stainless steel utensils, hunting knives and sword, textile, carpets, trademarks and drugs, rice, seeds and agro processing, food and confectionery, plastic furniture, wood furniture, steel furniture, metal processing, hardware, steel security equipment, paper and paper board, chemicals and detergents, beauty products and cosmetics, nylon ropes, steel furnace और कंस्ट्रक्शन की मयारी और पायदार मसनूआत की बरामद यकीनी बना रहे हैं। आज गुजरावाला की छोटी बड़ी सनतों में तैयार करदा मसनूआत की एशिया के 34, यूरोप के 23, अफ्रीका के 13, नॉर्थ अमेरिका के 3, साउथ अमेरिका के 5 और
बरआज़म ऑस्ट्रेलिया के 2 ममालिक में बरामदात मुमकिन बनाई जा रही हैं, जो कि गुजरावाला चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की मेहनत और लगन का मुंह बोलता सबूत है। गुजरावाला चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज अपने मुअज़्ज़ज़ मेंबरान को कारोबार की आसानी के लिए हर तरह की सहूलियात फराहम करने के लिए पुरअज़्म है, ताकि कारोबारी अफराद के कीमती वक्त को मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए इस्तेमाल किया जा सके। चेंबर की हुदूद में मुख्तलिफ इदारों के हेल्प डेस्क का क़याम अमल में लाया गया है, जिनमें पुलिस खिदमत मरकज, ड्राइविंग लाइसेंस काउंटर, बिजनेस रजिस्ट्रेशन पोर्टल, समेरा, SCCB, रीवॉक, ईमेल, ई-बिजनेस इन्विटेशन लेटर डेस्क को शामिल है। गुजरावाला चेंबर ऑफ कॉमर्स ने इस शहर की सनत की अहमियत को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान से 3 बड़े मंसूबे मंजूर करवाए, जिन प्रोजेक्ट्स में गुजरावाला बिजनेस सेंटर, गुजरावाला टूल डाइज एंड मोल्ड सेंटर और सेरामिक सेंटर शामिल है। इस सेंटर से दूसरे सनती शहर भी मुस्तफीद हो रहे हैं। मजीद ये कि मुकामी हुनरमंदों के टैलेंट को मजीद उजागर करने के लिए जदीद फनी तालीम भी दी जा रही है, जबकि सेरामिक सेंटर भी आला पाए के डिजाइन तैयार करके सेरामिक इंडस्ट्री को पूरी दुनिया में नुमाया करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। गुजरावाला चेंबर ऑफ कॉमर्स ने यहाँ स्मॉल इंडस्ट्रियल एस्टेट और एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन के क़याम को भी यकीनी बनवाया। आज इन स्टेट्स में गुजरावाला की बड़ी बड़ी सनतें अपनी आला पाए की मसनूआत तैयार करके मुल्की मईशत में अपना अहम किरदार अदा कर रही हैं। सनतों की तरक्की के फरोग के लिए और सनतों के बढ़ते हुए रुझान को मद्देनजर रखते हुए स्टेट नंबर 4 का क़याम अमल में लाया जा चुका है। यहाँ गुजरावाला चेंबर ऑफ कॉमर्स के दिफाई आगाही नुमाया का जिक्र करना भी जरूरी है कि गुजरावाला की बिजनेस कम्युनिटी ने अपनी मदद आम के तहत सेहत के शोबे में इनकलाबी इक़दाम उठाए हैं और तकरीबन 40% शहरियों को तिब्बी सहूलतें फराहम की जा रही हैं। इस सिलसिले में गुजरावाला में ट्रस्ट अस्पताल, जिनमें अमराज़ क़ल्ब के लिए सिद्दीक़ सादिक़ ट्रस्ट अस्पताल, हाजी मुराद आई ट्रस्ट अस्पताल, इब्राहिम आई ट्रस्ट अस्पताल, जिना ट्रस्ट अस्पताल, रफीक अकबर मेमोरियल ट्रस्ट अस्पताल, अल्लामा इकबाल ट्रस्ट अस्पताल, अरबाई ट्रस्ट अस्पताल और दीगर फलाही अस्पताल दिन रात खिदमत खल्क के लिए कोशां हैं। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की अपग्रेडेशन और अस्पताल को जदीद एम्बुलेंसेज की फराहमी, मुस्तहिक अफराद को हेपेटाइटिस के मुफ्त इंजेक्शन की फराहमी, 1122 को जापानी फायर ब्रिगेड गाड़ियों की फराहमी, महकमे पुलिस के नौजवानों के लिए मोटरसाइकिलों की फराहमी के अलावा जब भी मुल्क में कुदरती आफात आए, गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अराकीन ने कुदरती आफात से मुतासरीन की बहाली के लिए दिल खोल कर मदद की। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स अपने मुअज़्ज़ज़ मेंबरान के ताउन से तालीम के मैदान में कायम शुदा हेल्थ एजुकेशन ट्रस्ट के जरिए माली तौर पर कमजोर और ज़हीन तलबा को वज़ाइफ और समाजी बहबूद के हवाले से जिले सेंट्रल जेल की इंतजामिया के साथ मिलकर प्रिजनर्स वेलफेयर ट्रस्ट के क़याम से जेल में मुक़य्यद कैदियों की फलाह व बहबूद के लिए माली ताउन फराहम करना जैसी सरगर्मियाँ और इक़दामात भी गुजरावाला चैम्बर की कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में काबिल ज़िक्र है और वक्त के साथ साथ ज़रूरत के मद्देनज़र बहुत से समाजी बहबूद के प्रोजेक्ट्स मंजूर करवाए। यहाँ के तलबा और तालिबात को इंजीनियरिंग, मेडिकल और यूनिवर्सिटी की तालीम के हुसूल के लिए दूसरे शहरों का सफर करना पड़ता था। तलबा और तालिबात की इन तालीमी ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स अपनी भरपूर कोशिशों से रचना इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज और पंजाब यूनिवर्सिटी कैंपस जैसे अहम इदारे हुकूमत वक्त से मंजूर करवाए। गुजरावाला के सनती पोटेंशियल और गुजरावाला में अवाम और सनतों को गैर मुयस्सर सहूलियात और सनत और बरामदात के फरोग और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए मुल्की और मुकामी सतह पर बड़े प्रोजेक्ट को अपनी मदद आप और हुकूमती ताउन से अमली जमा पहनाने का अज़्म रखे हुए है, जिसमें SCC, न्यू इंडस्ट्रियल एस्टेट, ड्राई पोर्ट, मोटरवे लिंक, कार्गो ट्रेन, जदीद टेस्टिंग लैब, एक्सपो सेंटर, चिल्ड्रन अस्पताल और यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरावाला शामिल है। ऐसे तमाम इक़दामात सनत और तिजारत को तहकीक से मुंसलिक करने की जानिब अहम सरगर्मी साबित हो रही है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री अपने अहदाफ के हुसूल के लिए हर वक्त कोशां है और इसका मानना है कि कारोबारी तरक्की की बदौलत पाकिस्तान की मईशत को मजबूत बनाकर आइंदा नस्लों का मुस्तकबिल रोशन बनाया जा सकता है। गुजरावाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज कारोबारी सरगर्मियों में इजाफे के लिए हुकूमत पाकिस्तान के साथ है। थैंक यू वेरी मच। बड़ी इंकरेजिंग किस्म की आपने वीडियो दिखाई और शायद यही हमारा टारगेट भी था कि अदर देन जो हार्ड और मिलिट्री कुपन है उसके अलावा और भी बहुत से कुपन होता है जो कि मिलिट्री में इस्तेमाल होता है, जो कि वगैरह कह सकते हैं।
تو اس میں بہت سی چیزیں تو مجھے ایسا نظر آ رہی ہے جیسے انہوں نے اپنی پریزنٹیشن بھی ذکر کی ہے آپ یونیورسٹی تو ڈیفینیٹلی یہ فرسٹ انٹریکشن ہے. ہم نے آپ کی انفارمیشن جو فری یوٹیوب چینل پہ لوگ آپ اس کو دیکھ لیں گے, آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں گے. پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ بہت زیادہ اسکوپ ہے ایک ناٹ اونلی پاکستان, جو کہ پاکستان کی سکس لارجسٹ رننگ آرمی ان دی ورلڈ, اس کے علاوہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اسکوپ ہے. کیونکہ بیسیکلی کچھ کنٹریز ہیں جیسے آپ جانتے ہیں جو افریقہ کنٹریز ہیں, یہ اتنی امیر نہیں ہے کہ یہ یورپ سے امریکہ سے اکوپمنٹ لے سکیں. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جو چیزیں دیکھتی ہیں کہ افورڈیبل ہو, ٹیکنالوجی ایکول پاور کی ہو یورپ کی. اور الحمد للہ کہ پاکستان کی ڈیفینس انڈسٹری ایسی ہے, اور آپ لوگ کی ماشاء اللہ میں نے دیکھا ہے ایسا ہے کہ اس مقابلے میں آ سکتے ہیں. تو آپ بھی یہ آئیڈیاز آئے گا ان شاء اللہ نومبر میں تقریباً آپ سمجھے کوئی 550 کے قریب اس میں ایگزیکٹرز ہوں گے, جس میں تقریباً 350-400 انٹرنیشنل ایگزیکٹرز ہوتے ہیں. تو وہ اپنے اکوپمنٹ ایگزیبٹ کرتے ہیں اور ادھر بھی آگے دیکھتے ہیں. پھر ڈیلیگیشن آتے ہیں تقریباً 100 سے, ہر ملک کا کوئی نہ کوئی چیف آف آرمی صاحب, نیوی صاحب, ایئر فورس صاحب, یہ ڈریس حصہ آیا ہوتا ہے اس میں. تو یہ ایک بائر سیلر پلیٹ فارم ہے سمجھے, ٹھیک ہے. اس کو یہاں سمجھیں کہ یہ کوئی فوجی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, یہ پیورلی کمرشل ایکٹیویٹی ہے. ڈیفینیٹلی اس میں ڈیفینس کا شامل ہے. تو اسی سلسلے میں آپ کا ڈسکشن ہوگی, اور ہوپ ٹو سی یو ان نومبر ان کراچی. تو ان شاء اللہ آپ کو ایریا وغیرہ جو بھی ہوگا آپ کو کریں گے, اور اچھا جو ہے نا آپ کو تعلیم دیا جائے گا. ٹھیک ہے, ساری پریزنٹیشن دیا جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آلریڈی جنرل صاحب نے کافی ڈیٹیل میں بتا بھی دی ہے, اور یہاں آنے کا مقصد بھی ہمارا یہ تھا. بھی میں بیٹھا تھا برہان صاحب کے ساتھ, گپ شپ لگ رہی تھی میری, تو مجھے ایسے فیل ہوا جس طرح ڈیپو کا ابھی تک رول کلیئر نہیں ہے. ہمارا تھوڑا سا گیپ چل رہا ہے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ, اسپیشلی گجرانوالہ میں, کہ کافی چیزیں جس کا آئیڈیا نہیں ہے کہ ڈیپو بیسیکلی کیا کام کر رہا ہے. تو اسی سلسلے میں یہ پریزنٹیشن ہم لے کے آئیں گے, جس کے اندر آپ کو بیسیکلی ہم اپنا رول بتائیں گے, اور اس کے بعد ہمارا جو ایجنڈا ہے وہ ڈسکس کریں گے. یہ سیکوینس جو ہے, میں سب سے پہلے ڈیپو کا اوور آل ایک آرگنائزیشن بتا دوں گا کہ ڈیپو کی آرگنائزیشن کیا ہے, اس کے بعد ہمارے میجر فنکشنز کیا ہیں, پھر یہ ہماری انٹرنیشنل ڈیفنس ایگزیبیشن اینڈ سیمینار جو آئیڈیاز ہے اس کے بارے میں آپ کو بریف کر دیا جائے گا, اور لاسٹ میں ہم اپنے ایجنڈا پوائنٹس ڈسکس کر لیں گے. ڈیپو جو ہے اٹ از ہیڈڈ بائی سرونگ میجر جنرل جو ہیں میجر جنرل اسد نواز خان, وہ جو ہیں ڈی جی ڈیپو کر رہے ہیں. اس کے نیچے 4 ڈائریکٹریٹس ہیں جو پوری جس کو ریجن وائز دنیا میں ڈیوائڈ کر دیا گیا ہے. ڈفرینٹ ایکسپورٹس دیکھ رہے ہیں. مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ ڈائریکٹریٹ ہے جو مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ کی ایکسپورٹس دیکھ رہی ہے. ساؤتھ اینڈ ساؤتھ ایسٹ ایشیا ڈائریکٹریٹ ساؤتھ اینڈ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی ایکسپورٹس دیکھتی ہے. اسی طرح ایکسپورٹ پروموشن سروسز ڈائریکٹریٹ ہے جو یورپ, کارس کنٹریز اور ساؤتھ امریکہ کی ایکسپورٹس کو دیکھ رہی ہے. ہمارا بیسیکلی جو ویژن ہے پروموشن, فیسیلیٹیشن اینڈ کوآرڈینیشن, جتنی بھی ہماری پبلک یا پرائیویٹ ڈیفنس انڈسٹری ہے, ہم ان کو ایک مارکیٹنگ پلیٹ فارم پرووائڈ کرتے ہیں تھرو آئیڈیاز, ان کی پروڈکٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے. اس کے بعد اگر ان کی کوئی ایم او یوز وغیرہ یا جو بھی ان کو لائسنس یا جو بھی ایشوز چاہیے اس میں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, اور انٹرنیشنل وینڈرز اور جو کی ڈیسیجن میکرز ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیشن میں ان کو سپورٹ کرتے ہیں. جو ڈیپو کے میجر فنکشنز ہیں, پہلا میں نے آلریڈی بتا دیا, فیسیلیٹیشن, پروموشن اینڈ کوآرڈینیشن. سیکنڈ نمبر پہ ڈیپو آلسو ایکٹ ایز این ایڈوائزر ٹو سیکٹری ڈیفینس پروڈکشن. پھر ہماری کوآرڈینیشن ہوتی ہے فار دا پروموشن آف ڈیفینس ایکسپورٹس ود گورنمنٹ ایجنسیز, اور اس کے علاوہ فارن مشنس کے ساتھ بھی. اس کے علاوہ ڈیپو میں ایک ڈسپلے سینٹر ہمارا جو آفس ہے اس کی فرسٹ فلور کے اوپر ہم نے ایک ڈسپلے سینٹر بنایا ہوا ہے, جس کے اندر تقریباً ہماری جو ہیں 9 سے 10 پبلک انڈسٹری اور باقی اسی طرح ایک بہت بڑی پرائیویٹ انڈسٹری نے اپنے اسٹالس لگائے ہوئے ہیں, جس کے اندر گجرانوالہ کے بھی ہیں, سیالکوٹ کے بھی ہیں, ڈفرینٹ انڈسٹری کے اسٹالز ہیں. ہمارے پاس ہر منتھ تقریباً 2 سے 3 ہائی لیول ڈیلیگیشنز آتی ہیں, جس کے اندر نارملی ڈفرینٹ کنٹریز کے پرائم منسٹرز انوالو ہوتے ہیں, چیف آف آرمی اسٹافس انوالو ہوتے ہیں, چیف آف ایئر اسٹاف اور چیف آف نیول اسٹاف. ان کو وہ ہم سارا ڈسپلے سینٹر وزٹ کراتے ہیں, جس میں وہ ان کو پاکستان کی جو مینوفیکچرنگ پوٹینشیل ہے اس کے بارے میں ان کو ایک بیسک آئیڈیا دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ڈیپو ڈفرینٹ آل اوور دا پاکستان ویریس سیمینارز آرگنائز کراتا ہے, اور نیشنل ایگزیبیشنز
اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آئیڈیاز جو ہے ہماری انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہے ہر 2 سال بعد کراچی میں یہ آرگنائز کراتے ہیں. نیشنل ایگزیبیشن میں ہم آلریڈی 2 ایگزیبیشنس کروا چکے ہوئے ہیں کافی ہائی لیول کی لاہور چیمبرز آف کامرس کے ساتھ, اور اسی طرح ہماری ایک نیشنل ایگزیبیشن پلان ہے 2025 میں بھی, جس کے اندر ہم تمام چیمبرز کو انگیج کریں گے. اس کے علاوہ ڈسپلے سینٹر کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا. لاسٹ پہ ہمارے ہر سال ڈیپو تقریباً 12 سے 14 ڈفرینٹ کنٹریز میں جا کے ان کی جو ڈیفنس ایگزیبیشنس ہیں اس میں ایک پاکستان کے جھنڈے کے نیچے پاکستان پیویلین بنایا جاتا ہے, جس میں ہم اپنی پبلک کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ انڈسٹری کو بھی سپورٹ کرتے ہیں اور ان کو لے کے جاتے ہیں اور وہاں پہ وہ اپنے اسٹال بناتے ہیں. اس کے اندر ہم پورا ان کو اسسٹ کرتے ہیں. یہ ایک ویڈیوز ہے ہماری جو ایگزیبیشن ہوتی ہے اس کے حوالے سے. یہ ویڈیو دیکھ کے آپ کو ایک جنرل آئیڈیا ہو جائے گا کہ آئیڈیاز کا سویت کیا ہے اور وہ ایگزیبیشن کس طرح کی ہے. ویریس ایونٹس ہیں ہماری ایگزیبیشن کے. یہ پہلے ایگزیکٹو کال تھا, اس کے بعد ابھی یہ ایگزیبیشن سٹارٹ ہوگی اور اس میں ڈفرینٹ ایونٹس ہوتے ہیں اسٹارٹنگ فرام انوگریشن سرمنی, جس کے اندر تمام ملکوں کی ہائی لیول ڈیلیگیشنز آتی ہیں. لاسٹ ٹائم ہمارے پاس 350 ڈیلیگیشنز آئے تھے پوری دنیا سے, جس میں آرمی چیف, ایئر چیف, منسٹرز, ڈیفنس منسٹرز, یہ تمام انوالو تھے. یہ فارن منسٹر ہمارے چیف گیسٹ تھے آئیڈیاز کے.
ویڈیو کے بعد میں جنرلی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ یہ ایگزیبیشن کس لیول کی ہوتی ہے. یہ ڈیفینیٹلی اٹس اے فلیگ شپ ایونٹ آف انٹرنیشنل اسٹیچر فار پاکستان, جس کے اندر جو کی ڈیسیجن میکر جو تمام لوگ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, تو ایک نیٹ ورکنگ کی بہت بڑی اپرچونیٹی اس پلیٹ فارم پہ اویلیبل ہوتی ہے. یہ بائنل ایونٹ ہے ہمارا, ہر 2 سال بعد ہوتا ہے. لاسٹ ایڈیشن اس کا 15 سے 18 نومبر 2022 میں ہوا تھا. نیکسٹ ایڈیشن ہمارا شیڈیول ہے 19 سے 22 نومبر 2024 میں. یہ کچھ آبجیکٹیوس ہیں, یہ بار بار ریپیٹ ہو گیا, جنرل صاحب نے بھی آلریڈی ایکسپلین کر دی ہیں کہ امیج بلڈنگ آف پاکستان ہے, یہ میکسیمم نمبر آف ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل ایگزیبٹرس کو اٹریکٹ کیا جاتا ہے اس کے اندر, اور ایک نیٹ ورکنگ کا ایک جو ہے بہت ہائی لیول پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جاتا ہے. کسی بھی ایگزیبیشن کی جو گروتھ ہے اس کو مہیا کرنے کے لیے 2 ڈینومینیٹرز ہمارے دیکھے جاتے ہیں. ایک ہوتا ہے اسپیس بکنگ, اور ایک ہے اس میں کتنے نمبر آف ایگزیبٹرز پارٹیسپیٹ کیے ہیں. تو جب ہم نے آئیڈیا اسٹارٹ کی تھی تو ہمارے فرسٹ ایڈیشن میں یہ 4300 اسکوائر میٹر اسپیس جو ہے ہماری, یہ وہ ہے جو اسپیس بیچی گئی ہے. ابھی الحمدللہ پریویس ایڈیشن جتنے 2 ہوئے ہیں اس کے اندر ہماری میکسیمم 100% اسپیس بک ہو گئی تھی 12600 اسکوائر میٹر. دس از دا میکسیمم اسپیس اویلیبل ان کراچی ایکسپو سینٹر. اسی طرح رائٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو نمبر آف ایگزیبٹرز جب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا تو ہمارے پاس ٹوٹل 65 ایگزیبٹرز تھے, جس میں 40 انٹرنیشنل ایگزیبٹرز تھے اور 25 ڈومیسٹک ایگزیبٹرز تھے. ابھی کرنٹلی الحمدللہ وی ہیو ریچڈ ٹو 532 ایگزیبٹرز, جس کے اندر 314 ہمارے انٹرنیشنل ایگزیبٹرز جو پوری دنیا سے آ کے جنہوں نے اپنا ڈیفینس اکوپمنٹ ڈسپلے کیا تھا, اور 218 ہمارے لوکل ایگزیبٹرز تھے پاکستان سے. With this I come over to the agenda points. جو ہم سب سے پہلے ہمارا پوائنٹ ہے کہ ہم کس لیے آئے ہیں یہاں پہ, کہ ہم چاہتے ہیں کہ جتنے بھی چیمبرز ہیں, لاہور چیمبرز, سیالکوٹ چیمبرز, گجرانوالا چیمبرز, یہ تمام چیمبرز اپنے اپنے ایک پیویلین اسٹیبلش کریں. جتنے یہ بزنس مین, بزنس کمیونٹی یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے, اس پیویلین کے اندر یہ اپنا اسٹال لگائیں. اور یہ ہائپر لنک کر کے اوپن کر دیجیے, باقی ایرو جو بنا ہوا ہے اس کو. جی تھینک یو. ہم نے بیسیکلی جو جنرل کی ویژن کے ساتھ یہ ایک انڈسٹری شارٹ لسٹ کی ہے کہ ہمیں کس کس کیٹیگریز میں, نارملی ڈیفینس ایگزیبیشن کو لے کے سمجھا جاتا ہے کہ شاید صرف ویپنز اور ایمونیشن کا ڈسپلے ہے, جبکہ انٹرنیشنل پریکٹس میں ایسے نہیں ہے. اور ہم آئیڈیاز میں بھی اسی طرح ہی فالو کرتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جس کو ڈیفینس کے ساتھ ریلیٹ کر دیا جائے اس کو ہم ڈیفینس کا پارٹ بنا سکتے ہیں. تو یہ کیٹیگری ہے, although not limited only to this category, اس کے اندر سوینئر انڈسٹری ہے, ہنٹنگ نائفز, سورڈز, ڈیگرز, ملٹری ٹائز, اسی طرح اسکینرز اور واک تھرو گیٹس بنانے والے ہیں, اسپورٹس ویئر فار ملٹری, ٹریکس آف اکوپمنٹ, ملٹری بینڈ اکوپمنٹ ہے, ہارس رائڈنگ اکوپمنٹ ہے, امبرائڈری ہے, یونیفارم ایسیسریز ہیں. ابھی جس طرح ہم ویڈیو میں دیکھ رہے تھے فارماسیوٹیکل انڈسٹری بہت اچھا کام کر رہی ہے گجرانوالا میں, تو اس کو ہم ڈیفینس کے ساتھ اس طرح سے جوڑ سکتے ہیں کہ میڈیکل کامبیٹ کٹ کے نام کے ساتھ, آلدو وہ ہوگی فارماسیوٹیکلی, اس کے اندر ایک چھوٹی سی کٹ بنا دی جائے جس میں بینڈیج ہو, کچھ بیسک میڈیسنس ہوں. اسی طرح میل ریڈی ٹو ایٹس ہیں, یہ جو ہیں ٹن فوڈز وغیرہ, اس طرح کے ٹینٹیجز ہیں, کیمپ اسٹولز ہیں. آن بورڈ شپ اکوپمنٹ ہے جس کے اندر ابھی یہ کارپیٹنگ انڈسٹری تھی گجرانوالا کی, وہ آ سکتی ہے, کرٹن انڈسٹری ہے وہ آ سکتی ہے, آٹو موبائل انڈسٹری ہے, کچھ میں نے یہ آپ کی ویڈیو کے اندر سے شارٹ لسٹ کی تھی. ہیوی انجینئرنگ انڈسٹری ہے, ہنٹنگ نائفس کی ہے, اسٹیل سیکورٹی اکوپمنٹ ہے, وہ ہماری اس کے اندر آل دو مس آؤٹ ہے تو وہ آپ کی ویڈیو سے میں نے ابھی نکالا ہے. اسی طرح اسٹیل فرنس ہے. تو یہ تمام کیٹیگریز کو ہم ڈیفینس کے ساتھ ریلیٹ کر کے ان کی پارٹیسپیشن کروائی جا سکتی ہے. یہ بھی لمیٹیڈ نہیں ہے, اگر آپ اس کے علاوہ کوئی کمنٹ کرتے ہیں یا بھی حاضر وہ شیئر کریں, اگر وہ ویزیبل ہوگی تو اس کو ڈالیں گے. آلموسٹ جتنے بھی سیکٹر آپ نے بتائے ہیں سارے سیکٹر میں آپ کو چونکہ پاکستان ایگزٹ ہوں اس کی وجہ سے اتنا بتا دوں کہ جو آخر میں نے بتایا تھا کہ فائر کٹرز وغیرہ یہ اب یہ خالی وار شپ استعمال نہیں ہوتا, دنیا جہاں میں مرچنٹ شپ کھلی اور ہزاروں کی تعداد میں ہیں, لوگ آتے ہیں دیکھتے ہیں تو خالی ایک فائر کٹر اگر آپ کے ہماری یہاں سے تو ابو ہو جائیں تو آپ سوچیں کہ لاکھوں ہزاروں کی تعداد میں شپ آپریٹ کر رہے ہیں وہاں پہ, ایک شپ پہ سینکڑوں میٹر چاہیے ہوتا ہے کے لیے.
कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है रेवेन्यू से क्या करना है? ये एक जनरल लेआउट है हमारा कराची एक्सपो सेंटर का, जिसके अंदर हमारे पास 8 हॉल्स मौजूद हैं, जिसके अंदर हम ये तमाम डिस्प्ले करते हैं। राइट टॉप पे हॉल 8 है। इस दफ़ा हमने स्पेसिफिकली डेडिकेट कर दिया है इस हॉल को चैम्बर्स के लिए। ये दिखाने का मकसद बेसिकली ये है कि जितने भी हमारे पास डिग्नेटरीज आएंगे ये 4 दिन की एग्जीबिशन के अंदर, इसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान होंगे, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान होंगे, गवर्नर्स होंगे तमाम प्रोविंसेस के, और चीफ मिनिस्टर्स होंगे, और इसके अलावा दुनिया के फॉरेन मिनिस्टर, और ये सब लोग जब विजिट करेंगे तो हम इन तमाम VIPs का रूट ऐसा रखेंगे कि इनकी फिनिशिंग जो है ये चैम्बर्स के स्टॉल पे होगी। तो स्पेशली ये जो हमारे प्रोविंशियल मिनिस्टर जितने भी हैं, इनको जब देख के तो हम ये चाहते हैं कि जब ये आए स्टॉल्स पे तो यहाँ पे गुजरांवाला चैम्बर्स, लाहौर चैम्बर्स, ये एक अलहदा अपनी एंटिटी के तौर पे नज़र आए, इनकी एक स्पेसिफिक आइडेंटिटी हो। यहाँ से वापस चले जाइए शहरों से। अच्छा बस ठीक है। सेकंड जो एजेंडा पॉइंट्स है वो है हम इंटरनेशनल एग्जीबिशन जो पाकिस्तान में करवाते हैं उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा हम फॉरेन एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करते हैं जहाँ पे हम एक पाकिस्तान पेविलियन एस्टेब्लिश करते हैं। इसको अब सेकंड हम चाहते हैं कि हम यहाँ से वो एक्सपोर्टर्स जो काम तो बहुत अच्छा कर रहे हैं लेकिन उनको मार्केटिंग का प्लेटफॉर्म या उस तरह इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म अवेलेबल नहीं है, वो हमारे साथ कांटेक्ट करेंगे। हम उनको एक अंडर दी अम्ब्रेला ऑफ पाकिस्तान पेविलियन हम उनको फॉरेन एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करेंगे, दुनिया में उनको इंट्रोड्यूस कराएंगे। अगर वो डेपो के थ्रू आते हैं तो इसमें, और अगर वो इंडिविजुअली जाते हैं तो इसमें फ़र्क क्या है, उनको बेनिफिट्स क्या हैं। डेपो के थ्रू आते हैं तो सबसे पहले उनको इंटरनेशनल एग्जीबिशन में उनकी जो स्पेस है वो डेपो बुक करेगा, उनको उस चीज़ की परेशानी की ज़रूरत नहीं है। फिर डेपो जो है उनके लिए फोकल पर्सन एक्ट करेगा, उनकी जितनी भी कोऑर्डिनेशन है उस कंट्री के साथ, उस कंट्रीज़ की एम्बेसीज के साथ, उसके डिफेंस अटैचेस के साथ और उस एग्जीबिशन के साथ, वो तमाम काम हम करेंगे। फिर थर्ड नंबर पे है हैसल फ्री स्टॉल बुकिंग फैब्रिकेशन विद बेटर स्पेस एट मच चीपर रेट्स। नॉर्मली किसी भी एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट किया जाता है तो उसकी प्रैक्टिस ये होती है कि वहाँ पे आपको मिनिमम 12 स्क्वायर मीटर का स्टॉल लेना पड़ता है। किसी भी स्पेस के चार्जेस स्क्वायर मीटर के लिहाज से होते हैं, तो जब आप 12 स्क्वायर मीटर के चार्जेस पे करेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं। डेपो अपने ही उनको पेविलियन के अंदर ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि ऐसा मैन्युफैक्चरर जो इतना अफोर्ड नहीं कर सकता और न्यू है उसको 3 से 4 स्क्वायर मीटर के अंदर भी एडजस्ट करा के इस तरह से उनको अच्छे रेट्स के अंदर ये स्टॉल दिलवाए जा सकते हैं। फिर सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जब एक पाकिस्तान पेविलियन एस्टेब्लिश है तो डेफिनेटली जब डेपो जाता है तो जाने से पहले दुनिया में जितनी भी हाई लेवल की डिसीजन मेकर्स हैं और VIPs हैं उनके साथ मीटिंग्स शेड्यूल हो जाती हैं। तो जब वो डेपो के साथ मीटिंग करने आते हैं तो जितना भी हमारा प्राइवेट सेक्टर है उनको भी उतना ही इक्वली मौका मिलता है उनके साथ इंटरेक्ट करने का और अपनी नेटवर्किंग बढ़ाने का। फिर जब हम पार्टिसिपेट करते हैं फॉरेन एग्जीबिशन में या हम जो आइडियाज़ हमारी एग्जीबिशन होती है उसके साथ जितने भी प्राइवेट सेक्टर जो आइडियाज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या हम बाहर लेके जा रहे हैं उनकी हम एक एग्जिबिटर कैटलॉग बना लेते हैं। उस कैटलॉग के अंदर उनका ईमेल एड्रेस, उनका ओवरऑल कंपनी का व्यू, वो क्या काम कर रहे हैं वो कैटेगरी वाइज बना होता है। और वो जो है अभी हम जो है ये वाइस प्रेसिडेंट साहब को दिखाएंगे भी, वो कैटलॉग आपको देंगे भी। उसके अंदर वो कैटलॉग फिर हम पूरी दुनिया में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो ये बहुत इजीली एक मार्केटिंग का प्लेटफॉर्म होता है कि कोई भी इंडिविजुअल अगर रब्ता करना चाहे तो वो कैटलॉग के थ्रू रब्ता किया जा सकता है। ये हमारी बेसिकली मेजर एग्जीबिशन है दुनिया में जहाँ हम पार्टिसिपेट करते हैं। ऑल्दो ये सारी नहीं लिखी मैंने, लेकिन जो मेजर हैं सऊदी अरेबिया में है, मलेशिया में है, साउथ अफ्रीका में है, कतर में, अज़रबैजान में, फ्रांस में, रशिया में, इराक में। इसी तरह राइट साइड पे जो ऑड ईयर्स में हमारी एग्जीबिशन होती हैं उसके बारे में। थर्ड जो हमारा पॉइंट है वो हम चाहते हैं कि जैसे मैंने जिक्र किया कि हमारे जो ऑफिस है उसकी जो बिल्डिंग का फर्स्ट फ्लोर है उसके ऊपर हमारे पास एक डिस्प्ले सेंटर अवेलेबल है। उस डिस्प्ले सेंटर में हमारे पास हर महीने 2 से 3 हाई लेवल डेलीगेशंस विजिट करती हैं।
وہاں پہ کوئی پرائیویٹ سیکٹر اگر اپنا اسٹال لگانا چاہتا ہے, اپنا اکوپمنٹ ڈسپلے کرنا چاہتا ہے, تو وہ آ کے اپنا اسٹال ڈیپو کے ساتھ رابطہ کر کے لگا سکتا ہے. وہاں اسٹال لگانے کا یہ فائدہ ہوگا کہ جتنی بھی ٹی پی ایز کے کلائنٹس وزٹ کر رہے ہیں یا انٹرنیشنل ڈیلیگیشن وزٹ کر رہی ہیں, تو آٹومیٹیکلی وہ اس اسٹال کو دیکھیں گے اور ان کو آئیڈیا ہوگا کہ کون سا مینوفیکچرر کس طرح کا کام کر رہا ہے. یہ لاسٹ پوائنٹ ہے, یہ کافی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ہم ایک اور چیز جو چاہتے ہیں گجرانوالہ چیمبر سے, وہ یہ ہے کہ ہمیں اسپانسرشپس بھی پرووائڈ کی جائیں ہمارے ایونٹ آئیڈیاز کے لیے. کوئی بھی انٹرسٹڈ ہے, کوئی بزنس مین اپنی مارکیٹنگ یا اس پوائنٹ آف ویو سے, تو وہ کانٹیکٹ کر کے ہمارے ایونٹ کو اسپانسر کر سکتا ہے, جس ٹائپ کا بھی پیکیج وہ اسپانسرشپ کا اٹیمپٹ کرنا چاہے. اس کے علاوہ ہم نے ایک کانسیپٹ انٹروڈیوس کروایا ہے اس ایگزیبیشن کے اندر اسٹارٹ اپس کا, کہ بہت سے وہ نیو مینوفیکچررز جنہوں نے کوئی چیز نیو بنائی ہے, یونیک چیز ہے, لیکن ان کو ایکسپورٹ کا ابھی تک اس طرح پلیٹ فارم نہیں ملا یا ان کے پاس بجٹ اویلیبل نہیں ہے اس چیز کے لیے, تو ان کو بھی اس ایگزیبیشن کے اندر ہم جو ہے لفٹ اپ کر کے لا رہے ہیں. ان کے لیے بھی ایک علیحدہ اسٹارٹ اپ پیویلین بنایا جا رہا ہے جس کے اندر وہ اپنا اکوپمنٹ ڈسپلے کریں گے. اس کے لیے بھی ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اگر کوئی اسپانسرشپ گجرانوالہ چیمبرس کی طرف سے مل سکتی ہے تو اس میں بھی ہمیں اسسٹ کیا جائے. دیٹس اٹ. یہ 4 پوائنٹس ہیں, ایجنڈا پوائنٹس. اس کے علاوہ سر اف یو وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ, تو ادروائز کوئی کوشچنس ہیں کسی کے کچھ بھی تو پلیز اور کوشچن. جی السلام علیکم, میرا نام طارق ظفر ہے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ مین فوکس ہے مینوفیکچر کے اوپر, آئدر اٹس اونلی فار دا مینوفیکچررز فار اینی کائنڈ, جو بھی آپ نے بتائی پروڈکٹس بتائیں, فیڈ بتائیں, اسٹارٹ اپ کے لیے بتایا آپ نے, یا ویسے جو آلریڈی ایکسپورٹ میں ہے مینوفیکچرنگ میں, یا سپلائر, ٹریڈر, یا جو مطلب ایک بزنس کے مارکیٹنگ کہہ لیں, اس کو کہہ لیں, یا سیلنگ کہہ لیں, ٹریڈنگ کہہ لیں, اس کے لیے ایک اسکوپ آپ لوگ پرووائڈ کرتے ہیں, آپ لوگ اسسٹ کرتے ہیں, آپ لوگ اس میں کوئی انٹر ہونے دیتے ہیں؟ مینلی تو یہ ہے مینوفیکچررس, ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہ جو کہ جس کی لوکیلٹی جو چیز بنا رہی ہے وہ وہاں پہ پریزنٹ کرے, تاکہ جو ریونیو ہے پاکستان کے اندر ہے اس کا, ٹھیک ہے. بٹ آف کورس اگر کوئی ایسا آپشن ہے کہ جو ہے کوئی وینڈر ہے جو ایسی چیز پرووائڈ کر سکتا ہے مارکیٹ سے, تو وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے. لیکن پرائمری ہماری کوشش یہی ہوگی کہ آپ ان سے جو مینوفیکچرر ہے مینلی وہ آپ آئیڈیا سا بیسک مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی ڈیفینس پلس لوکل انڈسٹری جو ڈیفینس میں سپورٹ کر سکتی ہے وہ وہاں پر انسٹال ہو. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ اس چیز کو دیکھا جا سکتا ہے بعد میں کس لیول پہ آپ کے وینڈر ہیں اور جو بھی ہے وہ کس لیول کا سوال لگا سکتا ہے, اس سے ہمیں کتنا ایڈوانٹیج مل سکتا ہے. تو آؤٹ رائٹ اس کو نو تو بالکل نہیں کیا جائے گا, ٹھیک ہے, اس کو لازمی دیکھا جائے گا. جی ٹھیک, تھینک یو. میں اس میں ایڈ آن کرتا چلوں کہ یا کیونکہ بیسیکلی ہمارا مین پرپس ہے ایکسپورٹس کے اوپر, امپورٹس کے اوپر نہیں ہے. تو اس میں وینڈرس کو اس طرح سے کوئی کیٹیگری اگر آ جاتی ہے کہ کوئی وینڈر کہیں سے کوئی چیز امپورٹ کر رہا ہے, اس کے بعد اپنا ٹیگ لگا کے اس کو فردر اگر ایکسپورٹ کرنا چاہے یا اس طرح سے مینوفیکچر بے شک نہیں بھی کر رہا, تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی چانس دیکھا جا سکتا ہے. باقی ہمارا مین فوکس ایکسپورٹس کے اوپر ہے. بیسکلی سوری, میں اس میں فوکس آپ کا بالکل اس میں امپورٹ کے حوالے سے میں نے بات نہیں کی تھی, میں نے بات کی تھی بیسکلی آپ کو بھی پتا ہے کہ تمام مینوفیکچررز جو ہیں وہ اتنی فائنینشیل کیپیسٹی نہیں رکھتے کہ وہ اتنا اپنے آپ کو اپلفٹ کر سکے, ایکسپورٹ میں جا سکیں. جیسے ہم لوکل ٹریڈنگ میں ہوتا ہے, لوکل بزنس میں ہوتا ہے کہ مینوفیکچرر سے درمیان میں بروکر اس کے انوالو ہو جاتا ہے, ٹریڈر انوالو ہو جاتا ہے, انویسٹر انوالو ہو جاتا ہے. تو کیا آپ لوگ ہمیں اس میں انٹر ہونے دیں گے؟ سیکنڈلی دوسری بات جو آپ نے بتائی پروڈکٹس میں, مطلب میرے پاس ایک میرا ویژن ہے کہ جو آپ نے کہا پروڈکٹس میں بہت سی چیزیں ہیں, اس میں فارما بھی ہے, اس میں یونیفارم بھی ہے, ہنٹنگ نائفز بھی ہیں, ایک ویپنز میں آتا ہے ڈیکوریٹو ویپنز, ٹھیک ہے جی. مطلب میں آنیسٹلی اسپیکنگ اس میں انٹرسٹڈ ہوں کہ اس کے لیے ہم اس کو مینوفیکچرنگ کروا کے اس کے بعد ہم اس کی سپلائی کے لیے آپ سے کانٹیکٹ کریں. بٹ اس کے لیے مجھے صرف یہ چاہیے بیسکلی کیا اس کے لیے کیا پیرامیٹرز ہیں آپ بتا سکتے ہیں کہ ہم, کیونکہ وہ بڑا سیکورٹی ہائی سیکورٹی لیول کا ایشو بھی اس میں ہوتا ہے, ویپنس ہوتے ہیں جو نو مطلب ڈبیٹ کے وہ ڈیکوریٹو ہوں گے لیکن وہ ویپنس ہیں, تو وہ ایڈ آن ہوتے ہیں, ان کی ڈیمانڈ بھی ہے,
ان کے لیے اسکوپ بھی ہے, ان کا فیوچر بھی ہے, اس کا کہیں تھوڑا سا بریف کر. یہ میں کہنا چاہوں گا آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ہائی لائٹ کیا ہے. یہ اگر آپ ہمارے ڈسپلے سینٹر کا میں ذکر کر رہا تھا آئیں تو اس میں شاید بعض لوگوں نے نام سنا بھی, جو ڈیفینس فوکس والے ایک ہیں وہ آلریڈی یہی کام کر رہے ہیں جو آپ نے سارا بتایا. ان کا ہمارے پاس اسٹال بھی ہے اور وہ میکسیمم ڈیکوریشن والے ویپنس ان کے اوپر کام کر رہے ہیں. باقی سیکنڈ پہ جو آپ نے لائسنسنگ اور باقی چیزوں کی بات کی سینسٹیوٹی کو دیکھتے ہوئے, تو وہ انشاءاللہ ہم ابھی نیٹ ورکنگ میں آ جاتے ہیں, وہ انڈیپینڈنٹ ہم چیزیں ڈسکس کر سکتے ہیں, وہ اس میں ایشو نہیں ہے, اس کے اندر ہم آپ کو پورا اسسٹ کریں گے. جی السلام علیکم جی, ویلکم کرتے ہیں جی آپ کو, آپ نے سمجھ تشریف لائے, آپ نے ایک ٹریول کیا, تھینک یو ویری مچ. آج میرے والے سے پہلے آپ نے شاید ریویو کر دی ہے. آپ کیوں اسلام آباد میں, میرا نام انٹروڈکشن پر آتا محمد اجمل روان ہے اور میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں چیمبر آف کامرس کا. ہم نے 3 سال پہلے آپ کے ڈیپو کا اسلام آباد ہم لوگ آئے تھے اور وہاں پہ جنرل صاحب تھے, مجھے نام نہیں دیا, میں ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی. انہوں نے تمام اندر جو آپ کا ویپنس تھے لگے ہوئے تھے سارے انہوں نے ہمیں وزٹ کروایا, ہم نے دیکھے, 2-2.5 گھنٹے ہم نے اسپینڈ کیے. اس وقت بھی انہوں نے مجھے یہی کہا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ مل کے آپ ایگزیبیشنس کے اندر آئیں گے. تو کہتے ہیں اسلام آباد میں بھی کوئی میٹنگ ایگزیبیشن ہونے جا رہی تھی. تو ابھی یہ کہ ابھی فی الحال تو ابھی ہم نیکسٹ منتھ 26, 7, 8 کو ہم بھی اسلام آباد میں آ رہے ہیں. ہم بھی اپنی ایگزیبیشن لگا رہے ہیں اسلام آباد کے اندر, اور ہم تو بلکہ آپ کو بھی انوائٹ کریں گے کہ آپ بھی اس ایگزیبیشن میں آئیں اور اس کو دیکھیں آ کے کہ, اور یہ جو چیزیں جو آپ کے پاس وہاں پہ ڈسپلے میں تھی, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم نے دیکھی تھی وہاں پہ کہ جو میرے خیال بڑی چیزیں تو فکس تھی, لیکن چیزیں ایسی ہیں جو آپ بھی وہاں پہ ڈسپلے کریں گے. تو انشاءاللہ آپ نے ہمیں کراچی کا انوائٹ کیا ہے, ضرور انشاءاللہ ہم بھی اپنا اسٹال لگائیں گے, ہم بھی اپنا اس کے اندر آئیں گے. لیکن آپ بھی ہمیں وزٹ کریں, آپ چینل فرینڈشپ سینٹر کے اندر 26/8 اپریل کو آ رہے ہیں, تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ. تھینک یو. فرسٹ انٹریکشن کا بھی انٹریکشن ضرور رہے گا, اور ہم بھی آگے فیوچر میں پلان کر رہے ہیں کہ ہم آپ ادھر جائیں کام کر کے, تو چیمبر آف کامرس کے جانا جتنے بھی ہیں ان کو وہاں پر اپنے پاس پلان جو شیڈول چاہیے ہے. باقاعدہ ہمارا ایک سافٹ لانچ ایونٹ بھی آ رہا ہے, اس کا شاید میں ذکر کیا تھا پہلے اسی کے بیچ میں, یہ محرم کے بعد ہوگا. تو اس دن میں کو کرٹن وزٹ آئی ہے جس میں ہم تمام چیمبر آف کامرس اور ڈپلومیٹس جتنے بھی انویسٹرز ہیں اسپیشلی صحابہ ان کو انوائٹ کریں گے, اور وہ جلدی کوشش کرتے ہیں کہ اس میں ہیڈ اسٹیٹ جو ہے نا وہ اٹینڈ کرے. تو یہ انٹریکشن رہے گا, صاحب. اچھا, اس میں ایک چھوٹا سا سوال میرا, جو اسپیسیفک ڈیمانڈس نکلتی ہیں ڈیفینس کی, فار ایگزامپل انٹرنیشنل ہو گیا, نیشنل ہو گیا, جس میں آپ بیسیکلی کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کسٹمائز کروا کر بناتے ہیں, اس کا کیسے آپ کنوے کرتے ہیں انڈسٹری کو کہ یہ چیز چاہیے ہمیں؟ اچھا, اس میں بیسیکلی ڈیپو کا میں نے جس طرح رول بتایا کہ ہمارا رول ہے مارکیٹنگ پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا. ہمارے پاس اسپیسیفک ڈیمانڈ اس طرح کی ریکوائرمنٹ کیونکہ ہم مینوفیکچرر یا اس طرح نہیں آتی. ہاں البتہ یہ ہے کہ بعض دفعہ آل اوور دا ورلڈ, کیونکہ تمام ایمبیسیز اور ڈیفینس اٹیچیز سے ہمارے رابطے ہوتے ہیں, کسی کنٹری کی کیوری ہمارے پاس آ جاتی ہے. وہ کیوری آ جاتی ہے کہ کوئی کنٹری ہے وہ یہ اسپیسیفک اکوپمنٹ کے بارے میں ڈھونڈ رہی ہے. اس کے بعد وہ کیوری ہم جتنے بھی ہمارے ساتھ یہ رجسٹرڈ کا ورڈ نہیں میں یوز کروں گا, جتنے بھی ہماری لسٹ میں جو میں نے ایک ایگزیبیٹر کیٹالاگ کا ذکر کیا, جتنے بھی پرائیویٹ اور پبلک انڈسٹری ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے, ہم اس کو کیٹیگری کو دیکھتے ہوئے ان کو وہ کیوری فارورڈ کر دیتے ہیں آگے کہ یہ کیوری آئی ہے پاکستان میں, یہ فلاں ملک سے آئی ہے, ان کو یہ چیز ریکوائر ہے. اس کے بعد پھر وہ جو ایگزیبیٹر ہے وہ فردر آگے خود ڈائریکٹ رابطہ کر لیتا ہے ان کے ساتھ, اور ان کے ساتھ باقی آگے کوٹیشن اور ان چیزوں میں لا کے اپنی باقی فردر پلاننگ اس کے ساتھ اس طرح سے کر لیتے ہیں. تو اسی لیے جو بھی ہمارے ساتھ جس طرح بھی یہ پارٹیسپیشن آئے گی یا ویسی بے شک ڈیپو پہ ای میل کرنے کی جی ہمیں کیٹالاگ کا حصہ بنایا جائے, تو ہم اپنا ڈیٹا بیس بڑھاتے رہیں گے, جو کیوری آئے گی ہم اس طرح فارورڈ کر دیا کریں گے. ہم بیسیکلی ایک برج ایکٹ کرتے ہیں مینوفیکچررز اور ایکسپورٹرز ان کے درمیان. جی کسی اور کا بھی سوال؟ مجھے ذرا کہیں لاسٹ کویشچن دوبارہ سے پوچھنا تھا. بیسیکلی آج کل آپ کو پتہ ہے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جو ہے دنیا پہ حکومت کر رہی ہے. بیسیکلی جو ڈیفینس سے ریلیٹڈ جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, اس کا جو رول ہے اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے جو ہمیں بیسیکلی میں یہ پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ کیا آپ صرف اسپورٹ کے ریگارڈنگ ہی اس میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, اس میں آپ لفٹ اپ کرتے ہیں, یا ہمیں بیسیکلی میں آئی ایم ناٹ دا مین آف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس,
आई नीड सम पर्सन कि जो मुझे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में असिस्ट करें और उसको मैं लिंक कर सकूं डिफेंस के साथ, डिफेंस की प्रोडक्ट्स के साथ, लाइक सर्विलेंस के इंस्ट्रूमेंट्स है, लाइक सिक्योरिटी के इंस्ट्रूमेंट्स है, लाइक अदर चीज़ें। ये प्लीज़ ज़रा बता दें कि आप लोकल या विद इन कंट्री भी कोई कोऑर्डिनेशन करवा के देते हैं? लेट्स मीन कि अगर मुझे चाहिए कि मुझे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इसकी सर्विलेंस के साथ इंटरलिंक करवाएं, तो प्लीज़ उसको भी कर दीजिए। तारिक साहब, आपके वैसे बड़े अच्छे और जो है ना बड़े सेंसिबल क्वेश्चन होते हैं। मैं स्पेशली सर तो बड़ा सोच के और बड़ी हाँ, दिलचस्पी के साथ आया। इस विजिट को बिल्कुल सही इस्तेमाल किया और इससे ज़्यादा अच्छा इस्तेमाल होने से थैंक यू सो मच। आप समझें, ये कैटेगरी आपने वो हाईलाइट की है, ये अनफॉर्चुनेटली हम लिखना भूल गए, लेकिन ये मतलब समझा जाता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो है डिफेंस। तो आपका जो स्पेसिफिकली क्वेश्चन ये है कि विद इन कंट्री लिंक, वो डेफिनेटली उसके अंदर भी डेपो जो है फैसिलिटेशन प्रोवाइड करेगा। वो डेपो आपकी रजिस्ट्रेशन करवा देगा, जो भी कंपनी अगर इस तरह आती है और वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अपना एक ब्रोशर बनाती है कि जी मैं ये काम कर रही हूँ, DGMP के साथ, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन है, उनके साथ हम हेल्प आउट करेंगे, आपको रजिस्टर करवा देंगे। उसके बाद DGMP के जितने भी टेंडर्स आएंगे विद इन कंट्री, वो ऑटोमेटिकली वो जो है आपको भी ईमेल आ जाए करेगी, या वो जो उनका लिंक है उस पर आ जाए करेगा और आप उसके अंदर इजीली पार्टिसिपेट कर सकते हैं। थैंक यू। जी कोई और सवाल? सफियान जी, जी इब्राहिम साहब प्लीज। वो टैरिफ, वो आप कांटेक्ट करेंगे, वो टैरिफ शीट है और वो चैम्बर्स के लिए स्पेशल ऐसा लिखा है सर सभी इसमें। हाँ, वो उस तरह से नहीं होगा जो International इंटरनेशनल होगा। बाकी है चैम्बर्स के लिए बड़ा लोकेटर कोशिश ये होगी हमारी कि जितना फ्रेंडली हो सके आपके लिए आपने इसमें इन्वॉल्वमेंट करना है। जी सफियान। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जो आपने डिपार्टमेंट उनका ऑलरेडी एमईएस वगैरह के साथ लिंक होना ज़रूरी है, रिकमेंडेशन पे ही है काम सर नहीं, ज़रूरी नहीं है ये एमएस के साथ लिंक होने की। अगर हाँ आपने वैसे अपना बिजनेस एमएस के थ्रू विद इन कंट्री ग्रो करना है तो रिकमेंडेड है कि आप लिंक का बोलते हैं, लेकिन ये इसका क्राइटेरिया है पार्टिसिपेशन के लिए। आप बस चैम्बर्स के थ्रू आ जाएंगे, यू आर पार्ट ऑफ। जी सर। सर एक मैं छोटी सी बात और करना चाहता हूँ कि ये प्रोग्राम सारा एक्सपोर्ट से रिलेटेड ही चल रहा है। तो एक्सपोर्ट में आप लोग तो जो डिफेंस से है, पता लोग आपको तो शायद कोई चीज़ बाहर भेजने में एक्सपोर्ट करने में नहीं है, लेकिन हम लोग जो बैठे हैं सिविलियंस बैठे हुए हैं, हम जब भी कोई, अब हमारा अफ्रीका वाली साइड पे हम चीज़ें एक्सपोर्ट कर रहे हैं और 24 साल से कर रहे हैं, लेकिन आजकल इतने ज़्यादा मुश्किल हालात हैं कि एक्सपोर्ट करना भी इतना मुश्किल हो गया है कि हम कहते हैं कि यार हम तो एक्सपोर्ट कर रहे हैं और आपका को बेनिफिट कर रहे हैं, लेकिन ये जो जितने भी चैनल्स इन्वॉल्व होते हैं बैंकिंग से लेके और सारे आखिर तक आगे तक जाते हैं, ये इतना मुश्किल है कि हम कहते हैं कि यार एक्सपोर्ट नहीं करते, यार पाकिस्तान में रहते हैं, जिस तरह की मामला चल रहे हैं ऐसे ही अपना टाइम पास करके इधर चले। तो ये बड़ा डिस्करेज वाली बात है कि हम एक्सपोर्ट करके इतना मतलब रेवेन्यू भी सब चीज़ें डॉलर सब चीज़ें पाकिस्तान में लाते हैं और इतनी मेहनत से अपना मटेरियल तैयार करते हैं, लेकिन जब हमारे एक्सपोर्ट का वो मामला आता है तो उस वक्त फिर हम सब पकड़ के बैठ जाते हैं कि यार मटेरियल भी तैयार कर लिया है और हम बाहर कैसे भिजवाएं इसको ना। तो ये जो चैनल है एक्सपोर्ट का, अगर आप इसमें को थोड़ी सी हेल्प कर सके तो इसको भी ज़रूर देखिए कि ये बहुत ही परेशानी वाली बात है। तो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन जो कंसर्न है इसमें ये पॉइंट बात हम रेस करेंगे। यहाँ पॉइंट आप काफ़ी वैलिड है, ये एक्सपर्ट शायद समझ कर काउंसिल इसको जो आपका रिक्वायर आंसर है इन्हीं वो बात है जो वापस आके शेयर करेंगे इस पॉइंट। ये इशू है, ऐसा कुछ करने के बाद एक्सपोर्ट ना हो चीज़ को पैसा होगा। जी सर, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और जैसे कि अजमल साहब ने पहले भी बताया कि हम एक्सपो करने जा रहे हैं, तो हम ऑफिशियली भी आपको इसमें इनवाइट करेंगे, तो हम चाहेंगे लाजमी आपकी टीम इसमें आए, ताकि हमारे काफ़ी प्रोडक्ट्स होंगे और ऑलमोस्ट 25-26 डिफरेंट सेक्टर्स हैं, वो उधर आए होंगे, तो वो भी एक ज़रा उसको भी देखा जाएगा
और दूसरा इंशाल्लाह सर ये आप शेयर करें इसकी डिटेल, तो हम ट्राई करते हैं कि गुजरात चैम्बर में हो रहा है इसमें, क्योंकि मोस्टली जितनी आपने सेक्टर्स बताए हैं वो सारे सेक्टर गुजरात में मौजूद हैं, तो हम चाहेंगे कि ऑनवर्ड आके इधर से थोड़ी सी एक्सपोर्ट इंक्रीज़ की जाए इसकी। यही है बेसिकली कि अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, बस उसको राइट डायरेक्शन में लेके जी जाना है, एग्जैक्टली और इसमें विन विन सिचुएशन है फॉर पाकिस्तान, नथिंग एल्स। जी थैंक Thank you यू very much. थैंक यू सर।